السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں اسم سعود، آج میں موجود ہوں یمبو لیک پارک میں۔ یہ بہت پیارا پارک ہے، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہو۔ یہاں پر بچوں کے لیے بھی انٹرٹینمنٹ کے لیے چیزیں بنی ہوئی ہیں۔ آپ کبھی بھی یمبو آئے تو اس پارک میں اپنی فیملی کے ساتھ ضرور وزٹ کرنا۔ Thank you.